رونق اسٹیج پر جلوہ گر علماء کرام حضرت علامہ مولانا سید مقیر الرحمن صاحب کی اور حضرت علامہ مولانا مفتی غلام رضا صاحب کی وہ تشریف فرما اور حضرت علامہ مولانا مولانا رضوان صاحب کی وہ تشریف رکھتے ہیں اور دیگر علماء کرام شاعر ہندوستان جناب اعجاز رضا رامپوری صاحب کی وہ بھی تشریف فرما اور دیگر علماء کرام کی کثیر تعداد ہے خطیب و امام جامع مسجد حضرت علامہ مولانا مولانا جاوید رضا صاحب کی تشریف فرما اور میرے ملت کے نوجوانوں بزرگوں بچوں پردہ نشین ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ آئیے حضرات سب سے پہلے سبز امت میں آرام فرمانے والے آقا و مولا رحمر اعظم قائد اعظم میرے آقا علی کا صلاۃ و السلام کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر محبت و عقیدت کے ساتھ سبھی حضرات بلند آواز سے درود پاک پڑھیں پڑھے بابا سے بلند اللہ صلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم صلی اللہ علیہ صلاۃ و سلام علی کا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آئیے حضرات میں کلام الامام امام الکلام امام احمد رضا خان حضور اعلی حضرت کا لکھا ہوا کلام آپ حضرات کی سماعت کے حوالے کلام ملاحظہ فرمائیں محبت سے بولیں یا رسول اللہ ایک مرتبہ اور بلند آواز سے پورا مجموع مشرق کہہ دیں یا رسول اللہ میں پیش کلام ملاحظہ کریں کہ یا نبی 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 آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا کہ رحمتی حق تعالی رحمتی حق تعالی ہمارا نبی نور حق بن کے آیا ہمارا نبی نور حق بن کے آیا ہمارا نبی آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا میرے ساتھ مل کر کے مرحبا مرحبا پکارے آگئے مصطفیٰ آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا شعر سماعت کریں کہ عرش پہ عرش پہ جانے والا ہمارا نبی ہے بڑے ہے بڑے شان والا ہمارا نبی ہے بڑے شان والا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ بوالا سب سے اعلیٰ بوالا ہمارا نبی سب سے بالا بالا ہمارا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت سائر اسلام اکرام رضا رامپوری سائر اسلام اکرام رضا رامپوری سرزمین بہیڑی سرزمین بہیڑی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا اور حضرات شعر سماعت کریں محبت سے پورا مجموعہ مچل کے بولیں یا رسول اللہ کہ تم کو پھر مصطفیٰ پر چلے جائیے روزے
مصطفیٰ پر چلے جائیں کیوں کہ کون دیتا ہے دن کون دیتا ہے دن کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا دینے والا ہے سچا ہمارا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا اور حضرات اعلیٰ حضرت مکتب میں کیا فرماتے ہیں ملاحظہ کریں محبت سے بولیں یا رسول اللہ کرنج ہو دور آزم مصیبت ہٹے رنج ہو دور آزم مصیبت ہٹے مصطفیٰ مصطفیٰ کو اگے دل سے یاد کریں کرنج ہو مصیبت ہٹے مصطفیٰ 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 کو اگر دل سے یاد کریں مصطفیٰ کو اگر دل سے یاد کریں غمزدوں اعلیٰ حضرت والے محبت سے بولے غمزدوں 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 کو رضا مجھتا دیجے کہے غمزدوں کو رضا مجھتا دیجے کہے بے قصوں کا سہارا ہمارا کا سہارا ہمارا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا آگئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا